نحمدہ و صلی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قسم ہے آبشاروں میں ترنم کی قسم ہے فضاؤں کے تبسم کی کہ گر صفائے فطرت پر نام احمد رقم نہ ہوتا یہ رنگ نہ ہوتا گلزاروں میں یہ نور نہ ہوتا سیاروں میں فلسفہ تخلیق کونوں مکا ترنم ریز ہے کہ حضور پر نور کب تھے جب کب نہ تھا جب جب کا وجود نہ تھا موت تھی نہ حیات تھی ایک اللہ اور دوسری محمد کی ذات تھی وہ خلق کرنے والا تھا یہ خلق ہونے والا تھا وہ رب العالمین تھا یہ رحمت العالمین بھرا وہ قادر تھا یہ اس کی قدرت بھرا وہ لا الہ الا اللہ تھا یہ محمد الرسول اللہ بنا حبیب کبریا مولائے انبیاء سلارے بدر حنین احمد مجتبی محمد مصطفیٰ سید البشر ہے نور القمر ہے میرا نبی والیے کنین ہے وجہ تخلیق کائنات کا جنون ہے میرا نبی سرور کائنات ہے وہ رحمت للعالمین ہے وہ اول و آخرین ہے کردار اس غیرت عیسیٰ کا ہر دور کا درما کل بھی رہا خلق اخلاق اس خلق کے پیکر کا ہر زخم کا مرہم آج بھی ہے علی وقار میرا موضوع ہے سخن نبی کا وصف افو در گزر میرے نبی کے در گزر کی کوئی مثال نہیں میرا نبی خوش خیال خوشخبان خوشخبر خیر البشر وہ دل کشا ہے میرے نبی کا دل نور ہی نور میرے نبی کے اخلاق قرآن ہی قرآن اور میرے نبی کا در گزر جس کی کوئی مثال نہیں محبت کی یوں جس نے دریا بہائے دل ان کا بھی جیتا جو سر لینے آئے جو بندہ نوازی کے جوہر دکھائے خود کھائے جو اور جواہر لٹائے جب اپنی خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی جس درد دیا جس نے اسے بھی دعا دی علی وقار فتح مکہ کے موقع پر دل سہم گئے کہ فاتح مکہ کیسا سلوک کریں گے لیکن میرے نبی کا افو در گزر جو زوال کو کمال رحمت کو زحمت کر گیا میرے نبی نے فرمایا آج تم پر کوئی الزام نہیں زندگیاں تو ختم ہو سکتی ہیں لیکن میرے نبی کا در زندگیاں تو ختم ہو سکتی ہیں لیکن میرے نبی کے در گزر کا کامل ذکر نہیں ہو سکتا میرا نبی ریاضت بھی سکنیت بھی عظمیت بھی اور تسلیم بھی محمد مصطفیٰ کانٹوں میں رہے اور پھول کھلا کر گئے نزل مسہتے رہے اور دعا کرتے رہے سلام اس پر کہ جس نے خوں کے پیاسوں کو کبائیں دی سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی علی وقار تو کیوں نہ یہ زمین و آسماں ترنم ریز ہو نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ وہی یاسین وہی طٰہٰ آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ.